کلام اللہ خود مد حت رسول اللہ کی سبحان اللہ بول ہے کلام اللہ خود مد حت رسول اللہ کی کہتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی کرتے گئے جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی ہے کلام اللہ خود مد حت رسول اللہ کی کرتے گئے جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی او کیا سمجھ با اے کوگی عظمت رسول اللہ کی عرش حق گئے بس نہ دیر فرعت رسول اللہ کی ارے دیکھنی گئے حشر میں گا حشر نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان اعلی حضرت سرکار اعلی حضرت نعرے تکبیر بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا نعرے تکبیر نعرے رسالت دیکھنی گئے حشر میں ہاں دیکھنی گئے حشر میں عزت رسول اللہ کی عرش حق گئے مسند ہاں عرش حق گئے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی حشر میں ہاں دیکھنی گئے حشر میں عزت رسول اللہ کی حضرات یہ بھی پہنچا آپ لوگ سبحان اللہ کہہ دیجئے کہ دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کی خوراک کہ دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کی خورا تاج گئے میرے لیے میرے نبی کی نال پا تاج گئے میرے لیے میرے نبی کی نال پا کہ کون سی شہ گئے کہ جس پر لگی رسول اللہ کی الد نجدی دیکھ لے گا الد نجدی دیکھ لے قدرہ رسول اللہ کی عرش حق گئے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی گئے حشر میں ہاں دیکھنی گئے حشر میں عزت رسول اللہ کی حضرات جو اللہ سے محبت ہے سبحان اللہ کہہ دیجئے سبحان اللہ ماشاءاللہ فرمائیے کہ جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو جو غلام مصطفیٰ
मुस्तफा के नाम से मशहूर हो, उसका सीना उनके नूरे पाक से मामूर हो, उसका सीना उनके नूरे पाक से मामूर हो, किसे लंबवागा भी दूर गो, हम रसूल लाग के हाँ, हम रसूल लाग के जल्ला रसूल लागे, हम रसूल लागे हाँ, हम रसूल लाग के जल्ला रसूल लागे।